अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज की हमारी ये वीडियो 5वीं क्लास की किताब इब्तिदाई उर्दू का चैप्टर नंबर 17 सबक नंबर 17 मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली। तो ये सबक नंबर 17 हमारा, इसके बारे में हमने पढ़ लिया। इससे पहले मैंने वीडियो बना दी है, तो पूरे लेसन की मैंने रीडिंग कर दी थी। तो मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली के बारे में हमने पढ़ा था कि किस तरह वो अपने मुल्क को आज़ाद कराने के लिए हमेशा जिला वतनी की ज़िंदगी उन्होंने गुजारी, और उनका इंतकाल भी जो है इंडिया में नहीं हुआ था, क्योंकि उन्होंने कहा था ना कि जब तक वतन को आज़ाद ना देखूं, जब तक मैं अपने वतन में कदम नहीं रखूंगा। तो उन्होंने अपने इस वाले कॉल को पूरा कर दिखाया। तो पिछली वाली वीडियो में मैंने रीडिंग करके एक्सप्लेन भी कर दिया था, तो आप लोग वो वाली वीडियो भी देख लेंगे। तो आज हम लोग मश्क करेंगे, तो हम मश्क की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, यहाँ तक मैंने अल्फाज माने ये भी करवा दिया है। यहाँ तक मंसूब यानी मुतालिक निस्बत दिया गया है, उनसे मुतालिक बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि उन्होंने देश के लिए बहुत सारे काम किए ना अपने मुल्क को आज़ाद कराने के लिए। तो अभी हम यहाँ पर आते हैं। देखिए, गौर कीजिए, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली एक इनकलाबी रहनुमा थे। मुल्क की आज़ादी इनकी ज़िंदगी का मकसद था, यानी उनकी ज़िंदगी का जो सबसे अहम मकसद था कि मुल्क किसी तरह हमारा आज़ाद हो जाए। इनका ख्याल था कि अंग्रेज़ों का मुकाबला करने के लिए अंग्रेज़ी जानना बहुत नहायत ज़रूरी है। मुल्क की आज़ादी के लिए फ़िज़ा साजगार बनाने की गर्ज से उन्होंने कई बैरूनी मुल्कों का सफ़र किया, कई जमातें और सोसाइटियाँ बनाई और अखबारात जारी किए। यानी उन्होंने आज़ादी की मतलब एक माहौल तैयार करने के लिए कई दूसरे मुल्कों में भी गए ना, जापान में गए, अमेरिका में गए, बरतानिया गए हैं ना, और बहुत सारी जमातें हैं ना, पार्टियाँ भी बनाई और कई सोसाइटियाँ भी बनाई और अखबारात भी जारी किए ना, कई न्यूज़पेपर भी निकाले उन्होंने, सिर्फ अपने आज़ादी के मिशन को कंप्लीट करने के लिए। ठीक है ना। तो अब हमारा अगर देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन स्टार्ट होता है। सोचिए, बताइए और लिखिए। तो यहाँ पर हमारे 6 क्वेश्चन है, तो इसके जवाब भी मैंने आप लोगों के लिए रेडी कर दिए, तो आप लोग देख लेंगे। देखिए, पहला सवाल है, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली कब और कहाँ पैदा हुए। ठीक है, तो जवाब देख लीजिए आप लोग। तो देखिए, पहला सवाल ये है, इसका जवाब ये, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली 1862 में भोपाल में पैदा हुए। कब और कहाँ पूछा था ना, तो 1862 में भोपाल में, तो इसीलिए उन्होंने अपना लक़ब जो है भोपाली रखा। अब दूसरा सवाल है, अखबार इस्लामिक फ्रेटर्निटी किस लिए जारी किया गया। अखबार इस्लामिक फ्रेटर्निटी के ज़रिए मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली ने हिंदुस्तान को बरतानिया की ग़ुलामी से आज़ाद कराने की मुहिम चलाई। मौलाना ने अमेरिका में कौन सा अखबार जारी किया। मौलाना ने अमेरिका में गदर के नाम से अखबार जारी किया। चौथा सवाल देखिए, मौलाना ने अपने इनकलाबी मिशन को कामयाब बनाने के लिए किन किन मुल्कों का सफ़र किया। मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली ने अपने इनकलाबी मिशन को कामयाब बनाने के लिए इंग्लिस्तान, अमेरिका, पेरिस, तुर्किस्तान, रूस, स्विट्ज़रलैंड और अफ़गानिस्तान का सफ़र किया। यानी हमेशा वो जो है अपने देश से दूर रहकर भी जो है अपने मुल्क को आज़ाद कराने के मिशन में ही लगे हुए थे वो। पांचवा सवाल देखिए, मौलाना ने अपने किस कौल को पूरा कर दिखाया। मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली ने अपने इस कौल को पूरा कर दिया कि जब तक सरजमीन हिंद पर आज़ादी का सूरज न चमकेगा, बरकतुल्लाह के कदम वहाँ ना पड़ेंगे, क्योंकि वहाँ उनका इंतकाल जो है इंडिया में यानी हिंदुस्तान में नहीं हुआ था, क्योंकि जब तक जो हिंदुस्तान आज़ाद नहीं हुआ था ना। अब अगले सफ़े पर हम चलते हैं। तो देखिए, उन्होंने अपने कॉल को पूरा कर दिखाया था ना, तो इनका इंतकाल जो है सैन फ्रांसिस्को में हुआ था। ठीक है ना, वो हिंदुस्तान आ ही नहीं पाए थे। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए, हमारे मुल्क में इनके नाम से कौन कौन सी यादगारें हैं। हमारे मुल्क में मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली के नाम से भोपाल यूनिवर्सिटी का नाम बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी रखा गया। लाल किला में मुजाहिदीन आज़ादी के म्यूज़ियम मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली के नाम से एक गोशा कायम किया गया, यानी गोशा यानी एक कोना है उनके नाम से, जिसमें उनकी सारी चीज़ें हैं म्यूज़ियम में। भोपाल में कम्युनिटी हॉल और दूसरी यादगारें भी इनके नाम से मंसूब हैं यानी जुड़ी हुई हैं। ठीक है, तो अब अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। देखिए, अगला सवाल है हमारा, खाली जगहों को सही अल्फाज से पुर कीजिए। तो जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं, प्लीज़ वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि उर्दू के लिए बहुत बेहतरीन चैनल है आप लोगों के लिए। ठीक है, देखिए, हम खाली जगह को भरते हैं। खाली जगह को सही अल्फाज से पुर कीजिए।
پہلا سوال ہے وہ اپنے ملک کو آزاد اور اہل وطن کو خوشحال دیکھنا چاہتے تھے. تو دیکھیے اس کو خوشحال یہاں لکھنا ہے ہمیں. دوسرا انگریزی تعلیم نے ان کے ذہن کو روشن کر دیا. یعنی انگریزی تعلیم انہوں نے اسی لیے لیا تھا نا کہ انگریزی سیکھ کر انگریزوں سے مقابلہ کریں گے ہم. تیسرا دیکھیے برکت اللہ بھوپالی کا اصل مقصد ملازمت نہیں بلکہ اپنے مشن کو آگے بڑھانا تھا. چوتھا ہے جلاوطن انقلابیوں کے ساتھ مل کر مولانا نے ایک انقلابی پارٹی کی بنیاد ڈالی. پانچواں ہے انہوں نے انگریزی حکومت کے خلاف اپنی سرگرمیوں کو تیز تر کر دیا. اب اگلے صفحے پر ہم چلتے ہیں نیکسٹ پیج پر. تو دیکھیے اگلے صفحے پر ہمارا یہ ہے نیچے دیے ہوئے محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے. انہیں محاورے دیے ہوئے ہمیں ان کے جملے بنانے ہیں نا. تو دیکھیے میں نے یہاں لکھ دیا آپ لوگوں کی سہولت کے لیے. دیکھیے پہلا ہے محاورہ ایک آنکھ نہ بھانا. تو جملے میں استعمال ہے مجھے بد تہذیب لوگ ایک آنکھ نہیں بھاتے. ایک آنکھ نہیں بھانا کا مطلب ہوتا ہے ایک پسند نہیں آنا. تختہ الٹ دینا ہندوستانیوں کی کاوشوں نے انگریزوں کا تختہ الٹ دیا. ہمت نہ ہارنا ہمیں کسی بھی مشکل وقت میں ہمت نہیں ہارنا چاہیے. ٹکر لینا ہندوستانیوں نے انگریزوں سے ڈٹ کر ٹکر لیا. ٹکر لینا یعنی مقابلہ کرنا. ٹھیک ہے نا. اب اگلا کویشچن ہمارا کالم الف اور بے کے صحیح جوڑ ملائیے. یعنی ہمیں جوڑ ملانا میچنگ ہے. یہ دیکھیے الف اور یہ بے. تو پہلا ہے کابل میں آزاد ہندوستان کی پہلی عارضی حکومت قائم کی گئی تو مولانا برکت اللہ بھوپالی کو اس حکومت کا وزیر اعظم بنایا گیا. یعنی وہاں پر جو کابل میں جو ایک ٹیمپریری ہندوستان کی حکومت بنائی گئی تھی نا تو وہاں پر ان کو اس کا وزیر اعظم بنایا گیا. اور راجہ مہندر پرتاپ سنگھ کو صدر بنایا گیا اور مولانا عبید اللہ سندھی کو وزیر خارجہ بنایا گیا. تو دھیان سے آپ لوگ میچنگ کر لیں گے. اب اگلا کویشچن ہمارا خالی خانوں کو صحیح لفظ سے بھریے. یعنی کھانے ہیں نا دیے ہوئے یہ واحد کا کھانا ہے یہ جمع کا. تو جہاں واحد نہیں لکھا ہوا ہے ہمیں واحد لکھنا ہے. جہاں جمع نہیں لکھا ہوا ہے ہمیں جمع لکھنی ہے. ٹھیک ہے نا. تو واحد میں دیکھیے مدرسہ لکھنا تھا یہ مدارس جمع اس کی. مشکل مشکلات. وزیر وزراء. رکن ارکان. تقریر تقاریر. تعلیم تعلیمات. مقصد مقاصد. قوم اقوام. ٹھیک ہے نا. تو یہ واحد اور جمع آپ لوگ اچھی طرح سے بھر لیں گے. اب نیکسٹ پیج پر ہم چلتے ہیں. دیکھیے اب یہاں پر آ گئے ہم مولانا برکت اللہ بھوپالی کی قائم کی ہوئی 3 تنظیموں اور ان کے جاری کیے ہوئے 3 اخباروں کے نام. تنظیمیں یعنی آرگنائزیشن بولتے ہیں نا جسے جو آرگنائزیشن انہوں نے بنائی تھی اس کے نام لکھنے ہمیں اور انہوں نے نیوز پیپر جو جاری کیے تھے ان کے نام. تو تنظیم تھی یہ دیکھیے غدر پارٹی. اسلامک فٹرنیٹی ایسوسی ایشن آف پیسیفک کوسٹ. اس کے بعد اخبار کے نام یہ دیکھیے الانقلاب. اسلامک فٹرنیٹی. غدر. ٹھیک ہے. تو آپ لوگ دھیان سے اچھی طرح سے دیکھ لیجیے گا. میں نے آپ لوگوں کی سہولت کے لیے پورا اچھی طرح سے لکھ دیتی ہوں تاکہ جو آپ لوگوں کو کوئی پریشانی نہ ہو. ہے نا. دیکھیے سبق میں 2 لفظ سے مل کر بنے ہوئے کچھ الفاظ آئے ہیں جیسے خوشحال اور بے باک. تو اس میں 2 لفظ ہیں نا خوش اور حال. بے باک. تو اس طرح خوش اور بے لگا کر 4 الفاظ لکھیے. تو ہمیں خوش اور بے لگا کے لکھنے. تو دیکھیے یہاں پر ہے خوشحال. خوش قسمت. خوش نصیب. خوش رنگ. اب بے عقل. بے وقوف. بے چین. بے دین. ٹھیک ہے نا. تو اس طرح کے بھی اور کوئی سے بھی الفاظ آ رہے ہیں آپ کو سمجھ میں تو آپ کوئی اور سے بھی الفاظ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب یہاں پر ہمارا دیکھیے مولانا برکت اللہ بھوپالی کے بارے میں 5 جملے لکھیے. تو ہم نے پورا چیپٹر پڑھ لیا مولانا برکت اللہ بھوپالی کے بارے میں. تو آپ لوگ ایزیلی لکھ سکتے ہیں. میں نے پھر بھی آپ لوگوں کی سہولت کے لیے لکھ دیا ہے دیکھ لیجیے گا. مولانا برکت اللہ بھوپالی 1862 میں بھوپال میں پیدا ہوئے. مولانا برکت اللہ بھوپالی ایک بے باک صحافی نڈر انقلابی اور مرد آہن تھے. تو آہن کا میں نے بتا دیا کل. آہن کا مطلب ہوتا ہے لوہا. تو مرد آہن یعنی لوہے کی طرح لوہے کے مرد تھے. یعنی بہت مضبوط جگر والے تھے. بہت ہی مضبوط ارادوں والے تھے. ٹھیک ہے نا. مولانا برکت اللہ بھوپالی ایک سچے ہندوستانی تھے جنہوں نے انگریزوں کے سامراج کو ختم کرنے میں مدد دی یا مدد ملی ان سے.
مولانا برکت اللہ بھوپالی اپنے ملک کو آزاد اور اہل وطن کو خوشحال دیکھنا چاہتے تھے۔ مولانا برکت اللہ بھوپالی ان انقلابیوں میں سے تھے جن کا ہندوستان کو آزاد کرانے میں بہت بڑا ہاتھ ہے، یعنی ہندوستان کو آزاد کرانے میں مولانا برکت اللہ بھوپالی کا بہت بڑا ہاتھ ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہیں پر ہم صفحے پر بلند آواز سے پڑھیے اور خوشخط لکھیے، یعنی ہمیں پڑھنا ہے اچھی طرح سے، بلند آواز یعنی اونچی آواز سے آپ کو پڑھنی ہے، اور ان کی خوشخط یعنی بار بار میں نے سمجھایا ہے، اگر جو بچے میری پچھلی ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے ان کو پتا ہوگا خوشخط کا میننگ میں نے بار بار سمجھایا کہ اچھی لکھائی، خوش یعنی اچھا اور خط یعنی لکھائی، یعنی اچھی رائٹنگ میں ہمیں جو ہے لکھنا بھی ہے۔ تو میں پڑھ رہی ہوں، آپ لوگ پڑھ بھی لیجئے گا اور اچھی لکھائی میں لکھ لیں گے۔ اگر آپ کے پاس بک ہے تو بک میں لکھ لیجئے، اگر آپ کی رائٹنگ اچھی ہے تو، اگر نہیں ہے تو کاپی میں پریکٹس کیجئے اور اچھی لکھائی میں لکھیے، ٹھیک ہے نا۔ تو جن لوگوں کے پاس بک نہیں ان تک یہ ویڈیو شیئر کیجئے، کیونکہ آج کل لاک ڈاؤن چل رہا ہے نا، بہت سارے بچے ایسے ہیں جن کے پاس بکس نہیں ہیں، تو پلیز ان تک میری ویڈیو پہنچائیے تاکہ ان کی ضرورت بھی پوری ہو سکے، اور آپ میرے چینل کو شیئر بھی کیجئے تاکہ میری بھی ہیلپ ہو سکے۔ تو پہلا لفظ ہے دیکھیے جلا وطن، جلا وطن، یہاں پہ لکھیں گے آپ جلا وطن، جلا وطن، یا اس طرح لکھ لیجئے، یا ایسے لکھ لیجئے، یا ایسے لکھ لیجئے، ٹھیک ہے نا۔ تو بلند آواز میں پڑھ بھی لیجئے۔ ترجمان، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے مرد آہن، اعتراف، حریت، ٹھیک ہے۔ تو پانچوں الفاظ اچھی طرح سے آپ لوگ پڑھ لیں گے اور لکھ بھی لیں گے، خوشخط کر لیں گے اچھی طرح سے۔ تو یہیں پر میں اپنی ویڈیو اینڈ کر رہی ہوں کیونکہ ہمارا چیپٹر ہو گیا کمپلیٹ۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگ رہی ہوگی، اچھی لگ رہی تو اسے لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کیجئے۔ ہماری اگلی ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی، تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔